चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के नोटिफिकेशन के मामले पर सोशल मीडिया में जारी कयास आराइयों के बावजूद हकीकत यह है कि हुकूमत ने इस अमल को बरवक्त आगे बढ़ाना शुरू कर दिया है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने वाज़ेह किया है कि CDF के नोटिफिकेशन का अमल जारी है और मुनासिब वक्त पर बाज़ाब्ता ऐलान किया जाएगा। ये बयान सोशल मीडिया में पैदाशुदा कयास आराइयों को मुस्तरद करता है और वाज़ेह करता है कि कोई आइनी या इंतज़ामी खला मौजूद नहीं है। CDF का उहदा 27वीं आइनी तरमीम के तहत तख्लीक किया गया है, जिसने आर्टिकल 243 में तरमीम के जरिए मुल्क की आला दिफाई तंजीम की साख्त को नए सिरे से तरतीब दिया है। इसके तहत साबका चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी के दफ्तर को ख़त्म करके नए ओहदे की बुनियाद रखी गई, जिससे दिफाई कमान में मरबूत और मौसर ढांचा कायम हुआ है। नोटिफिकेशन के इजरा में मौजूद ताख़ीर कोई कानूनी और इंतज़ामी मसला नहीं। मौजूदा आर्मी चीफ अपने ओहदे की मुद्दत और इख्तियारात के साथ मुकम्मल तौर पर कमान बरकरार रखे हुए हैं। पाकिस्तान आर्मी एक्ट में 2024 में की गई तरमीम और हालिया तरामीम वाज़ेह करती हैं कि नोटिफिकेशन जारी होने की तारीख से इस ओहदे की मुद्दत मुलाजमत दोबारा शुरू होगी, जिससे कोई आइनी खला पैदा नहीं होता। इस लचकदार कानूनी फ्रेमवर्क की बदौलत हुकूमत और अस्करी क़यादत मरहलावार इक़दामात अपनी सहूलत और निज़ाम की हम आहंगी के मुताबिक अंजाम दे सकते हैं और मौजूदा दिफाई ढांचे में कोई खलल नहीं आता। नोटिफिकेशन की बरवक्त अशात के लिए कोई हंगामी कानूनी दबाव नहीं है। इस मामले में किसी भी किस्म के सियासी या इंतजामी तनाज़े का इम्कान न होने के बराबर है। वज़ीर दिफा ने सोशल मीडिया पर भी वाज़ेह किया कि कयास आराइयों की कोई गुंजाइश नहीं और नोटिफिकेशन का इजरा सिर्फ मुनासिब इंतजामी और कानूनी तरतीब मुकम्मल होने के बाद किया जाएगा। मौजूदा कानूनी ढांचे में नए ओहदे के साथ आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत की तारीख वाज़ेह तौर पर तय की गई है और इससे कबल किसी आइनी या अमली रुकावट का इम्कान नहीं है। हुकूमत की जानिब से अमल मुकम्मल करने के लिए तमाम इंतजामी इक़दामात ज़ेर गौर हैं और वज़ीर आज़म की वापसी के साथ ही ये अमल मुकम्मल हो जाएगा। इसी पर प्रोग्राम के पहले हिस्से में गुफ्तगू रहेगी। हमारे साथ हैं हसन निसार, ज़ैगम खान, शहजाद चौधरी और रज़ा रूमी साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। नोटिफिकेशन के इजरा का अमल शुरू हो चुका। ख्वाजा आसिफ, ताख़ीर से ना कोई आइनी खला हुआ ना इंतज़ामी मसला, खाह मखा की कयास आराइयाँ क्यों? शहजाद चौधरी साहब, भरपूर तौर वजाहत एक के बाद एक वज़ीर की जानिब से भी दी गई है, मगर फिर भी कयास आराइयाँ गुज़श्ता 2 दिन जिस तरीके से जारी रहीं कि आपके ख्याल में अगर कोई किसी भी तरह की मामला नहीं बनता, कोई रुकावट नहीं है, तो फिर ये कयास आराइयाँ क्यों शुरू हुई और हुकूमत क्यों बर वक्त इन कयास आराइयों को मुस्तरद न कर पाई? आयशा, जब हम 27वीं तरमीम के बारे में पिछले हफ्ते बात कर रहे थे तो मुझे दिमाग में ये आया एक पॉइंट कि नुक्ता ये कि मैं आज़म नज़ीर तारड़ साहब को उनका नाम लेके उनकी तारीफ करना चाह रहा था कि उन्होंने एक ऐसी तरमीम और 2 ऐसी तरमीमें तश्कील दी, 26वीं और 27वीं, जो कि जिसमें कोई झोल नहीं छोड़ा उन्होंने। यानी जो अदालतें में खुद परेशान है कि जो सवाल उठता है उसका जवाब किसी न किसी शक्ल में उन तरामीम में मौजूद होता है और वो कहते हैं ये तो जवाब यहाँ दे दिया गया है, इसलिए इसके ऊपर कोई बहस की गुंजाइश उनकी अदालतों में खत्म हो जाती है। यानी इतनी परफेक्शन है उन, इससे कतई नजर के वो फायदे में है, नुकसान में है, उनका मकसद क्या था, मेला फायदे हैं कुछ लोग कहते हैं, कुछ लोग कहते हैं उसका वो जो भी हो, लेकिन वो इतनी परफेक्शन के साथ वो तरामीम जो थी जोड़ी गई। मैं हैरान हूं जब ये पॉइंट उठा है और ये पॉइंट बिल्कुल वैलिड है। उसकी वजह यह है कि जब तक आप नोटिफाई नहीं करेंगे आप कोई शख्स अपना ओहदा ले नहीं सकता, वरना तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ या किसी और सर्विस चीफ का ओहदा तो कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक एग्जिस्ट करता है ना। तो क्या वजह है कि हर 3 साल बाद या जब भी हमने अपॉइंट करना होता है हम एक नोटिफिकेशन इशू करते हैं, उस नोटिफिकेशन के बाद ही वो शख्स इस काबिल होता है कि वो अपना ओहदा संभाल सके या उस पर अपना असरअंदाज हो सके या काम शुरू कर सके। तो जब हमारे पास इस वक्त चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की नोटिफिकेशन नहीं है तो हमारे पास बेशक एक आर्मी चीफ है, एयर चीफ है, नेवल चीफ है, लेकिन चीफ ऑफ डिफेंस फोर्स इस मुल्क में कोई नहीं है। आज अगर जंग में हम जाते हैं, मैं एक थियोरेटिकल और एकेडमिक बात कर रहा हूं, हम आज अगर हम जंग में जाते हैं तो फिर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्स के पास कोई ऐसा ओहदा है, ऐसी जगह नहीं है जहां पर के तीनों सर्विसेज को मिला के कोऑर्डिनेट कर, हाँ ये कोऑर्डिनेट करेंगे, अपने तौर पे कर लेंगे, क्योंकि उनका एक ऑपरेशनल रिक्वायरमेंट है, एक इखलाकी पहलू है, उनको पता है कि हमने मिलकर काम कैसे करना है। लेकिन वो दफ्तर, ऑफिशियल दफ्तर, लीगल जहां पर होती है इस किस्म की जो सैंक्शन, वो उन पास अवेलेबल नहीं है। इसलिए ये कहना किसी फर्क नहीं पड़ता, फर्क पड़ता है और एक बहुत बड़ा खला है हमारे मिलिट्री सिस्टम के अंदर जो कि इन लोगों ने नहीं सोचा। अब क्यों नहीं सोचा इसका तो मैं आगे जाके बात करता हूं। होता यूं है कि हर चीज को चूंकि सियासी बना दिया जाता है हमारे यहाँ, तो आपने देखा कि राहील शरीफ का नाम आज भी इन्वोक किया जाता है कि वो तो मांग रहे थे हमसे एक्सटेंशन मांग रहे थे, और फिर सवाल ये पैदा हुआ था उस वक्त
کہ راحیل شریف کے گورنمنٹ نے منسٹری آف ڈیفنس نے نام فارورڈ کرنے تھے اگلے چیف کے لیے اور وہ نہیں کر رہے تھے. تو جب سوال پوچھا جاتا تھا کہ یہ کیوں نہیں آپ کر رہے تو وہ کہتے تھے کہ ہمیں فوج کی طرف سے نام نہیں, حالانکہ یہ تو یہی تو منسٹری آف ڈیفنس کا مسئلہ تھا. لیکن اس کو راحیل شریف کے ساتھ جوڑنا تھا اور پھر بعد میں تاریخی طور پر اور ایک اس طریقے سے اس کا نام بار بار تاریخ میں آنا تھا اور اس کو بدنام کرنا شاید ہوگا مقصد, مجھے نہیں پتا کیا تھا. اسی طریقے سے جب جنرل باجوہ کا ہوا وہ بھی لے گیا. تو یعنی پانی کو گدلا کرنا اور جو کچھ بھی کرنا مینگنے ڈال کے کرنا, تو اس سے بچنے کی ضرورت ہے, کیونکہ یہ دفتر ایسے نہیں ہے کہ جن کو آسانی کے ساتھ مذاق کے طور پہ لیا جا سکے, جن کو آپ اپنی پارلیمنٹ کی تقریروں میں کہہ سکے کہ نہیں نہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. فنکشنل لیگل ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں جس کے لیے. مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ قانونی ہے. قانونی اس لیے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کب مسئلہ کیا ہے, یہ کیوں نہیں حل ہو رہا. یہ بعد میں سمجھ آئیے غالباً ان کو کہ چیف آف آرمی اسٹاف کے تو 3 سال پورے ہو گئے اور ان کا ٹینیور 5 سال کا. اچھا تو 5 سال کے حساب سے 26ویں ترمیم کے ساتھ تو 5 سال پورے کریں گے. لیکن جو ہی چیف آف ڈیفنس فورسز ہوتے ہیں تو وہ 2 سال کے بعد آرمی چیف سے تو ہٹ جائیں گے, لیکن چیف آف ڈیفنس فورس کنٹینیو کریں گے اگلے 5 سال کے لیے. اس وقت آرمی چیف کون ہوگا؟ تو یہ جو ایک مس میچ ہے آرمی چیف اور چیف آف ڈیفنس فورس کے ٹینیور کے اندر, اس نے اب مخمصہ ڈالا ہوا ہے سوچوں کے اندر کہ کیا ہم دوبارہ سے آرمی چیف کو ری اپوائنٹ کریں. اب اگر ری اپوائنٹ کرتے ہیں تو ان کے قانون کے مطابق اگر 5 سال کا ٹینیور ہے, اگر آپ 5 سال کے لیے ٹینیور کرتے ہو تو پھر ایک اور 5 سال کا ٹینیور دینا پڑے گا آرمی چیف کو, کیونکہ آپ کا ٹینیور ہی 5 سال کا ہے. صحیح. جب وہ کریں گے تو چیف آف ڈیفنس فورس پھر 5 سال کرنے کے بعد جو ایکسٹرا 2 سال ہوں گے اس میں کون ہوگا؟ تو یہ اس وقت قانونی مسئلہ ہے, اس کو حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, کر لیں گے, اس میں کوئی شک کی بات نہیں, لیکن اس کے لیے کوئی نہ کوئی ترمیم لانی پڑے گی اور پھر یہ ان دونوں عہدوں کو اکٹھا چلانا پڑے گا تاکہ یہ جو ایک بیچ میں قانونی پہلو آ رہا ہے جس کے اندر کہ ٹینیور کا مسئلہ ہے یہ حل ہو جائے. تو یہ نہیں ہے کہ ایسا مسئلہ نہیں ہے, سوچا نہیں ہے, اپنی ترمیم پرفیکشن کے ساتھ کرتے ہیں, کسی اور دفتر کے معاملے میں معاملات کو پھر یہ ادھورا چھوڑ دیتے ہیں. صحیح ہو گیا, درست. زیغم صاحب, شہزاد صاحب ایک حوالہ دے رہے ہیں کہ قانونی طور پر تھوڑا سا انہیں لگ رہا ہے کہ ابھی چیزوں کو اور دیکھنا پڑے گا, کسی اور ترمیم کی طرف جانا پڑے گا. مجھے خواجہ آصف صاحب نے جو بات کی انہوں نے کہا کہ ان دا پروسیس ہے, مناسب وقت کی اصطلاح استعمال کی ہے کہ چیزیں ختم ہوں گی جیسی تو مناسب وقت پر کر دیا جائے گا. آپ کے خیال میں یہ مناسب وقت کیا واقعی ابھی گورنمنٹ کو مزید وقت درکار ہے, یا بعض اوقات مناسب وقت کے میننگ بھی ہمارے یہاں بہت گہرے ہوتے ہیں؟ آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں اسے؟ میرا خیال یہ تھا کہ اب مکمل طور پر یہ ایک نان ایشو ہے اور صرف ضابطے کی کارروائی رہتی ہے, کیونکہ آرمی چیف کا عہدہ 5 سال کا ہے, 2027 تک چلے گا, اور ابھی سی ڈی ایس نے 5 سال کے لیے بننا تھا. لیکن شہزاد صاحب نے جو ہے وہ ہماری آنکھیں کھول دی ہیں. انہوں نے جو بتایا ہے یہ گفتگو کہیں نہیں ہوئی. وہ جس طریقے سے بتا رہے ہیں تو مطلب یہ ہے کہ کوئی ایسی نالائکی نہیں ہوتی جس کے کوئی مضمرات اور اثرات نہ ہوں. تو یہ جو باتیں شہزاد صاحب نے بتائی ہیں تو یہ کیا ان کے ذہن رسا میں اس وقت نہیں آئی تھیں جس وقت آئینی ترمیم ہو رہی تھی؟ اور آئینی ترمیم کے بعد جب یہ کام کرنا تھا, جو اتنے دن ان کو ملے تھے, آج سے چند دن پہلے تک انہوں نے نوٹیفیکیشن نکالنا تھا, اس درمیان میں کیا ان کے اتنے بڑے بڑے جو لیگل مائنڈز ہیں وہ کیا کر رہے تھے؟ انہیں ان نیسیسری کیوں ایک ایسا خلا پیدا کیا جو چوہدری صاحب کے خیال میں, اور مکمل اتفاق کرنا پڑے گا ان سے, ایک سنجیدہ خلا ہے, وقتی صحیح, چند دن کا صحیح, لیکن بہرحال یہ ایک سنجیدہ قانونی خلا ہے جو نالائکی سے پیدا ہوا ہے, اور نالائکی کے علاوہ اس کی کوئی تشریح نہیں ہے. سادہ سی بات, ایک نوٹیفیکیشن جاری کرنا ہے, وزیر اعظم صاحب نے ایڈوائس دینا ہے, صدر کو, صدر نے دستخط کرنے ہیں, اس کے بعد وہ نوٹیفیکیشن جاری ہوگا, یہ پروسیس ہے. لیکن اس سے پہلے کسی نے اس کو ڈرافٹ کرنا ہے اور ان سب باتوں پر سوچنا ہے کہ اگر 2 ٹرم سے مس میچ آ رہے ہیں تو اس کا قانونی طریقہ کار کیا ہوگا. اب یہ مس میچ تو اس وقت ہی حل کیا لیا جانا چاہیے تھا جس وقت کے آئین میں ترمیم کی گئی تھی. بنیادی طور پہ مسئلہ ہے یہاں پہ حکومت کی صلاحیت کا, بہت کمزور ہے قانونی طور پر. اب شہزاد چوہدری صاحب تو تعریف کر رہے ہیں کہ وزیر قانون نے بہت اچھی ترمیمیں کی, زبردست اس میں بھی ہم نے دیکھا صاحب نے تو 26ویں 27ویں دونوں کی تعریفیں کی ہیں. جی دونوں تعریفیں کی, لیکن میرے خیال میں اس میں بھی شاید دوبارہ بات کی جا سکتی ہے. چوہدری صاحب اگر مزید اس کو دیکھنا پسند کریں گے تو اس میں بھی گفتگو کی گنجائش ہے. لیکن ابھی تو آپ دیکھیے نا, اب میں آپ سے عرض کر رہا ہوں, میں ایک بین الاقوامی ادارے کے ساتھ, پاکستان کی پارلیمنٹ کے ساتھ کام کر رہا تھا,
اور میں حیران رہ گیا کہ پارلیمنٹ میں پارلیمنٹری سروسز میں قانون کو ڈرافٹ کرنے کا سکل موجود نہیں تھا. جو قانون لکھا جاتا ہے نا, ظاہر پارلیمنٹیرین خود تو نہیں لکھتے, یہ وزارت قانون لکھتی ہے, بابو لکھتے ہیں. بالکل. ایک بندہ جو 10 سال پہلے ریٹائر ہو چکا تھا, اس کو بلایا جاتا تھا اور وہ ڈرافٹنگ کرتا تھا اور وہ قانون لکھا کرتا تھا. قانون کو لکھنے کی, ڈرافٹ کرنے کی صلاحیت ان کے پاس نہیں تھی. یہ ہے ان کا ایک معاملہ. ٹھیک. اور ہماری بیوروکریسی جو ہے اس نے ظاہر یہ سب چیزیں, اور لیگل بیوروکریسی بھی اس میں شامل ہے, وزارت قانون بھی ہے, ہماری ڈیفنس منسٹری کے بھی بیوروکریٹ ہیں, انہوں نے یہ سب کام کر کے وزیر اعظم صاحب کے آگے رکھنا ہوتا ہے. اور وزیر اعظم صاحب ابھی پاکستان کے دورے پر تشریف نہیں لائے. ان کے لیے جو ہے وہ بیرونی باہر جانا زیادہ اہم ہے اس وقت, اور پاکستان کا دورہ کرنا جو ہے وہ کم اہم ہے, جبکہ انہیں اس وقت ہونا چاہیے تھا. اس طرح کی اسپیکولیشن پیدا ہی نہیں ہونی چاہیے تھی. صحیح. مطلب یہ اسپیکولیشنز جو ہے وہ آفٹر آل پیدا کیوں نہیں, اور اس کی ایک اور وجہ بھی ہے. جی. دیکھیں پہلے یہ جب بھی اس طرح کا کام کرتے ہیں کہ جو آئینی کام وقت پہ نہیں کرتے, اس میں ایک آئین کے آرٹیکل کے پیچھے چھپ جاتے ہیں. وہ ہے آرٹیکل 254 254 یہ کہتا ہے کہ اگر آئین نے آپ کو ایک کام ایک وقت پہ کرنے کا کہا ہے اور آپ دیر لگا دیں تو وہ پھر بھی کام وہ باطل نہیں ہوتا, وہ ہو جائے گا. بالکل ایسا. اب یہ کیا ہے, اس کو کہتے ہیں سیونگ کلاز. یہ آپ کو بچانے کے لیے کلاز ڈالی گئی ہے, لیکن انہوں نے کیا کہ انہوں نے فری پاس اس کو بنا لیا ہے کہ آئین نے ہمیں کھلی چھٹی دے دی ہے کہ آپ جتنا ٹائم لگا دیں. تو یہ ٹوٹلی ایک نالائکی کا معاملہ ہے. جو ایک بات نان ایشو ہونی چاہیے تھی اس کو ایشو بنا دیا ہے, اور وہ حکومت جو اپنے حق میں کوئی سیاسی بیانیہ نہیں بنا پائی, وہ اپنے خلاف سیاسی بیانیے بنانے میں خود کامیاب ہوتی دکھتی ہے.